مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ۔ ایک اسپیشل فورس تیار ہوئی، الیٹ کلاس فورس، جس کا نام ہے شہاب ثاقب۔ اس سے پہلے جتنے جن اور ہوا میں اڑنے والی مخلوقات تھی وہ اپنی پرواز سے آسمان پہ چلے جاتے اور اس طرف کھڑے ہو کر فرشتوں کی باتیں سنتے اور پھر آگے ان میں اپنی باتیں مکس کر کے لوگوں کو بتا کے کہ یہ ہونے والا ہے، تو دھیاڑیاں لگاتے۔ اب کوئی آسمان کے قریب نہیں جا سکتا، جو جانے کی کوشش کرے گا یہ جلا کے اس کو راکھ کر دیں۔ سورہ احقاف میں جن جنوں کا ذکر ہے نا، یہ بھی وہی جماعت ہے جن کے آسمان پر جانے پہ پابندی لگی۔ تو انہوں نے کہا پھر دیکھو کہ کیا ایسا معاملہ ہوا کہ ہمارے آسمان پر جانے پہ پابندی لگی۔ تو پھر جب انہوں نے پورا سروے کیا، پوری دنیا چھان لی، تو پھر مکہ المکرمہ میں ان کو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تلاوت قرآن کرتے ہوئے نظر آئے۔ سات افراد پر وہ جنوں کی جماعت آئی اور انہوں نے حضور پاک کی بارگاہ میں بیٹھ کر قرآن سنا، خاموشی سے سنا، اور بتایا کہ قرآن پڑھا جا رہا ہو تو خاموشی سے سننا چاہیے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے اور واپس جا کے مبلغ بنے۔